अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबकी खिदमत में सैयदा ताहिरा अब्बास जाफ़री काशाने बसीरत के प्लेटफॉर्म से अपने तमाम ही मौजूद सामाईन के लिए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मिदहत का मजमुआ हक़ एलिया मोहसिन नक़वी साहब की बहुत ही खूबसूरत किताब आपकी समातों की नज़र करने का शर्फ़ हासिल कर रही हूँ। किताब का बाकायदा आगाज़ करने से पहले शायर का मुख्तसर तारुफ़ पेश करना चाहूँगी और इसके बाद किताब का आगाज़ करेंगे इंशाअल्लाह। शेर व अदब की दुनिया का एक मोतबर नाम मोहसिन नक़वी 5 मई 1947 में सैयद चिराग हुसैन शाह के यहाँ डेरा गाज़ी खां में पैदा हुए। वालिदैन ने उनका नाम ग़ुलाम अब्बास रखा। इब्तिदाई तालीम से लेकर बीए तक तालीम डेरा गाज़ी खां में ही हासिल की। एमए गवर्नमेंट कॉलेज बोसन रोड मुल्तान से किया। जब शायरी शुरू की तो अपना कलमी नाम मोहसिन नक़वी रख लिया। मोहसिन नक़वी को इक़बाल सानी का खिताब भी मिला। मोहसिन नक़वी की गज़लें, नज़में और करबला के हवाले से शायरी पूरे पाकिस्तान में बहुत मकबूल हुई और आज तक मकबूल है। आपको एक निडर और बेबाक शायर कहा जाता था। अदबी खिदमात का एतराफ़ की वजह से आपको मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने तमग़े बराए हुस्न कारकर्दगी से नवाजा। आपकी मशहूर किताबों के नाम अज़ाब दीद, ख़ैमे जाम, बरगे सहरा, मौजे इदराक, तुलुए अश्क, फ़रात फ़िक्र, रेज़े हुर्फ़, रख्ते शब, रिदाए ख्वाब, हक़ एलिया, बंदक़बा। आपको विलाए अली और मोहब्बत अहले बैत के जुर्म में 15 जनवरी 1996 को लाहौर में कत्ल कर दिया गया। मोहब्बत और अमन का शायर नफ़रत और दहशतगर्दी का निशाना बनकर अपने ही शेर की अमली तस्वीर बन गया। हमारी लाश पे ढूंढो ना उंगलियों के निशान, हमें ख़बर है अजीज़ों ये काम किसका है। किताब का आगाज़ करते हैं। किताब का नाम है हक़ एलिया। मोहसिन नक़वी शहीद की ये किताब है। मावरा पब्लिशर्स लाहौर से नाशिर हुई है और किताब के अगले सफ़े पर एक क़ता है जिससे इब्तिदा हो रही है। महशर में भी अनमोल अक़ीदे के एवज़ हम बख्शिश न ख़रीदें तो गुनाहगार ना कहना। जन्नत में भी शब्बीर तेरे गम की कसम है, मातम न करें हम तो अज़ादार ना कहना। उससे अगले सफ़े पर तरतीब है उन तमाम क़सीदों की कि जो इस किताब में मौजूद हैं। तक़रीबन 48 जो हैं क़सीदे हैं जिनको मुख्तलिफ़ उन्वानात दिए गए हैं और सबसे आखिर में कुछ क़तात हैं। और हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे हम आपको उन्वानात से भी आगाह करेंगे और सफ़ा नंबर भी बताएंगे तरतीब के साथ इंशाअल्लाह। सबसे पहला जो उन्होंने उन्वान दिया है और सफ़ा नंबर है 11 और उन्वान है हिजाब इस्मत। बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की मिदहत में बयान हो रहा है। कमाल वहदत है नाम इसका, जमाल वजह रसूल भी है। ये दीनो ईमान की रूह भी है, दिले फ़रूए उसूल भी है। नवीद बाग़े बहिश्त भी है, कलीद बाबे क़बूल भी है। ज़मी पे हो तो अली की ज़ौजा, फ़लक पे हो तो बतूल भी है। इसी से आगाज़ है इमामत, यही रिसालत का ख़ात्मा है। नज़र उठा न करना देख आदम, हिजाब इस्मत में फ़ातिमा है। ये फ़िक्र मरियम की शहज़ादी, ये कुल हुवल्लाह की शाहिदा है। ख़ताब का इम्कान नहीं है इसमें, ये रोज़े अव्वल की ज़ाहिदा है। मुबाहिले की सफ़ों में देखो तो हक़ की पहली मुजाहिदा है। मैं खुद हिफाजत करूँगा इसकी, ये इससे मेरा मुआहिदा है। वो यूं कि औजे मिजाज हक़ के तमाम सेहरे इसी के सर हैं। हरी में हक़ के तमाम हादी इसी की आगोश के समर हैं। जहाने इंसानियत की तख्लीक हम इसी के सबब करेंगे।
इसी के दुश्मन को हम जहाँ में हैं रहीने रंजो ताप करेंगे। इसी के दर के गदागरों का सभी फरिश्ते अदब करेंगे। बशर तो क्या इसके दर पर जाकर नबी इजाज़त तलब करेंगे। इसी के नक्शे कदम के ज़र्रों को चांद रुतबे में कब मिलेगा। इसी के सर की रिदा के साए को चांदनी का लक़ब मिलेगा। सफ़ा नंबर है 13 और उन्वान है हिजाब नबूवत। और जैसा कि उन्वान से ज़ाहिर है कि ये हबीब खुदा ख़ातमुल अंबिया की शान का क़सीदा है। बयान करते हैं। अभी अभी जिसका तस्किरा था इसी का लख्ते जिगर थी वो भी। ये शम्से फ़लक के इन नमा है इसी का नूरे नज़र थी वो भी। ये मल के तथहीर का शजर है इसी का शजर का समर थी वो भी। ये रूहे वल्लैल वल कमर है तो फिर दलील सहर थी वो भी। वो सदरे इजलास पंजतन थी मगर ये महबूब किबरिया है। नज़र झुकाकर दुरूद पढ़ ले वो फातिमा थी ये मुस्तफ़ा है। इसी की खातिर सजा रहा हूँ ये हफ्त आलम निगार खाना। ज़मीं के ये रंग रंग मौसम फलक की रिफत का शामियाना। कहीं सितारों के आशियाने कहीं शहाबों का ताजियाना। इसी का सदका मेरी खुदाई इसी की खैरात है ज़माना। अभी तो इस नक्श के खदो खाल में कई रंग में भरूँगा। मेरा इरादा है रोज़े महशर जो ये कहेगा वही करूँगा। तमाम नबियों के काफ़िले का यही तो सालार कारवां है। मैं बेनिशा हूँ मगर इसी के वजूद में ही मेरा निशां है। ये आशनाए मिजाज रहमत है बख्शिशों से भरा जहाँ है। इसी का रास्ता ही दो जहाँ में आखरत निजात आखिर की कहकशां है। मैं इसका तालिब हूँ सोच लेना कि मेरा मतलूब भी यही है इसकी ताज़ीम तुझ पे वाजिब कि मेरा महबूब भी यही है। ये कारवाने उमम का सुल्तान इसी को जचती है कजा कलाही कि इसकी नालैन को तरसती है दो जहानों की बादशाही। यही तो है जो फराज फारा पे जाके देगा मेरी गवाही। इसी का कलमा पढ़ेंगे सारे शजर हजर मुर्ग व मैर व माही। मेरी रज़ा चाहिए तो मेरे हबीब के दिल को शाद रखना। ये तेरी खिलकत से पेशतर भी नबी था ये बात याद रखना। ये मीम से मुमकिनाते आलम के आसमां का महजबी हैं। ये है से हाकिम हिकमतों का हकीम हक हिर से मोमिनी हैं। ये मीम से मिल्लतों का मरकज़ मुशीर आलम में मुरसली है। ये दाल से दर्द की दवा है दिमागे चाहरागर ये यकीन है। यही मोहम्मद है ज़ात जिसकी फ़लक पे मशहूर हो गई है। इसी के पर्दे में चार ज़ाहिर थे एक मस्तूर हो गई है। सफ़ा नंबर है 15 और उन्वान है हिजाब इमामत। और उन्वान से जैसे ज़ाहिर है कि ये मौला अली अलैहिस्सलाम की शान का क़सीदा है। ये मर्द मैदां अजल का हाकिम हकीम मुतलक सिपागरी का। तमाम आलम में आज सिक्का रवा है इसकी दिलावरी का। ये इसमें आज़म जो लब पे आए तो दिल धड़कता है हर जरी का। यही सिखाता है गुर सभी को सिकंदरी का कलंदरी का। ये अम्बिया का अजीम नासिर ये मेरा वारिस मेरा वली है इसकी पहचान तुझ पे वाजिब ये मुर्तज़ा है ये अली है। ये महवरे हक़ ये कुल्ले ईमान का ताज सर पर सजाने वाला। ये मौत की शब सजा के बिस्तर सुकून से मुस्कुराने वाला। ये दुश्मनों के तमाम हमलों से अम्बिया को बचाने वाला। ये किरदगार अज़ल के बंदों को जाम कौसर पिलाने वाला। इसी के लखते जिगर उजड़ के आहद की किस्मत संवारते हैं। यही है जिसको अज़ल से मुश्किल में अम्बिया सब पुकारते हैं। यही है बद्रो अहद का फातेह वजूद खैबर कुशा यही है।
محافظ دین آدمیت برادر مصطفیٰ یہی ہے، جو بندگی کو بھی داوری دے وہ صاحب حلحتہ یہی ہے، کرے جو قاتل کو شیر و شربت عطا وہ بحر سخا یہی ہے، اسی کی ایک ضرب پر نچھاور کروں گا میں دو جہاں کے سجدے، کہ جانتا ہوں جو یہ نہ ہو تو کہاں کا قبلہ کہاں کے سجدے۔ یقین کر لے کہ یہ دین حق کی رگوں میں رقصاں لہو یہی ہے، میری محبت کی مملکت میں روا دوا چار سو یہی ہے، اسے ضرورت کہاں کسی کی، ہر ایک کی آرزو یہی ہے، میرا غضب ہے جلال اسی کا، میرے کرم کی نمو یہی ہے، بروز محشر تیرا خدا جب در حقیقت کو وا کرے گا، علی کا دشمن خود اپنی ماں کی خیانتوں کا گلہ کرے گا۔ میں لامکاں ہوں، میرے مکاں کا جہاں بھر میں مکیں یہی ہے، زمین پہ یہ بو تراب ہوگا، فلک پہ زہرا جبیں یہی ہے، یہی ہے اسلام کا سراپا مزاج معیار دین یہی ہے، یہی ہے سلطان دین و ایماں رموز حق کا امی یہی ہے، اسی کے سینے میں دھڑکنوں کی طرح سے علم کتاب ہوگا، اسے سنواروں گا اس طرح سے یہ ہر طرح لاجواب ہوگا، مزاج منبر نماز ایماں نقیب وحدت کلام اول، عروج وجداں شعور انسان غرور یزداں نظام اول، سجود عاشق رکوع عاقل قعود آخر قیام اول، خطیب کامل ادیب عامل لوا کا حامل امام اول، یہی تو کونین میں نصیر مزاج عزم رسول ہوگا، یہی تو ہے خانہ زاد میرا، یہی تو زوج بطول ہوگا، اسے تو پہچان لے کہ آخر ہے کل ایمان لقب اسی کا، میری خدائی میں ہر بشر پر صدا ہے واجب ادب اسی کا، ہے شش جہت اس کے زیر سایہ، عجم اسی کا عرب اسی کا، بھرے جہاں میں ہے جو بھی میرا وہ اس کی خاطر ہے سبھی اسی کا، بروز محشر عمل کی دولت سے جب بھی میزان دل بھرے گا، علی کا دشمن بگڑ بگڑ کر خود اپنی ماں کا گلہ کرے گا۔ صفحہ نمبر ہے 18 اور عنوان ہے حجاب خلق، اور یہ قصیدہ ہے امام حسن علیہ السلام کی۔ میرے قلم نے کہاں تراشا ہے آج تک محجبی ایسا، یہ لوح محفوظ کے مطالب بھی جانتا ہے ذہین ایسا، میرے تصور کی سلطنت میں کہاں ہے مہر مبین ایسا، جہاں میں شاید نہ خلق ہو پھر جمیل ایسا حسین ایسا، میری محبت کا گلستاں ہے میری رضا کا چمن یہی ہے، دل و نظر میں بسا لے اس کو علی کا بیٹا حسن یہی ہے، یہ ملک خلق و جہان اخلاق کا مقدس ترین والی، حسین ایسا کہ حسن یوسف بھی اس کے دربار کا سوالی، کریم ایسا کہ اس کے دروازے گھر کا کاسا نہیں ہے خالی، یہ وہ ہے جس نے عرب کے وحشی دلوں میں بنیاد امن ڈالی، بطول زادہ علی کا بیٹا نبی کا نور نظر یہی ہے، ہر ایک تمنا کا باب آخر ہر ایک دعا کا اثر یہی ہے، یہی تو ہے یوسف امامت دلوں کی دھرتی کا شہزادہ، میرا تحمل میرا تجمل میرا تدبر میرا ارادہ، میرا تخیل میرا تصور میرا تقدس میرا لبادہ، خیال زریں مزاج سادہ نگاہ گہری جبیں کشادہ، ادا میں شوخی حیا میں رخشندگی نگاہوں میں تمکنت ہے، سنو امامت کی سلطنت میں یہی ولی عہد سلطنت ہے، یہ امن عالم کا شہزادہ کرم میں سلطان مزاج ہوگا، ہوا حفاظت کرے گی اس کی یہ وہ منور سراج ہوگا، میری ضرورت تیرا سہارا ضمیر کی احتیاج ہوگا، دل عزیزاں تو خیر کیا ہے عدو پہ بھی اس کا راج ہوگا، یہ خلق پیغمبری کا وارث قضا سے یوں انتقام لے گا،
کہ دشمنوں کے مقابلے میں قلم سے پرچم کا کام لے گا۔ یہ خود بھی معجز نما ہے، اس کی ادا میں عکس پیمبری ہے، اسی کے ہونٹوں کی نرم جنبش غرور اوج سخنوری ہے، تیری طبیعت کا صبر اس کی نظر کا اعجاز سرسری ہے، اسی کی رنگ قبا سے کشت خیال انسان ہری بری ہے، یہ وہ انا مست ہے جو فاقہ کشی میں عظمت کا تاج لے گا، یہ وہ جری ہے کہ دشمنوں سے بنا میں صلح خراج لے گا، یہ حاصل عزم انبیاء ہے، دل شرف کا صدف یہی ہے، میری لغت میں شعور و وجدان آدمیت کی صف یہی ہے، سمٹ کر اوجھل حد نظر سے بکھر کے ہر ایک طرف یہی ہے، علی نجف کی زمیں کا سورج شعاع شمس نجف یہی ہے، نجات کا گر جو سیکھنا ہے تو صرف یہ بات جان لینا، خیال خلد بری سے پہلے حسن کو سردار مان لینا۔ صفحہ نمبر 21 اور عنوان ہے حجاب شہادت، اور جیسا کہ عنوان سے ظاہر ہے کہ یہ مولا حسین علیہ السلام کی شان میں بیان ہو رہا ہے۔ یہ کون مظلوم ہے کہ جس کی جبین لہو سے دمک رہی ہے، بڑا اندھیرا ہے اس کے گھر میں بس ایک شمع بھڑک رہی ہے، یہ کس طرح کر رہا ہے سجدہ تیری خدائی دھڑک رہی ہے، یہ کون مستور ہے جو اس کی نماز حیرت سے تک رہی ہے، ادب سے سر کو جھکا لے آدم، نبی کا وہ نور عین ہوگا، جو خاک پر کر رہا ہے سجدہ وہ کیمیا گر حسین ہوگا۔ صفحہ نمبر ہے 22 اور عنوان ہے اگر ناد علی۔ اگر ناد علی پڑھنے کی رسم ایجاد ہو جائے تو ہر سینے میں ایک تازہ نجف آباد ہو جائے، لب حیدر کی جنبش پر کہا توحید نے اکثر، ہمارے حق میں بھی خطبہ کوئی ارشاد ہو جائے، نہ کعبے پہ چڑھائی ہو نہ اجڑے بابری مسجد، مسلمانوں کو در سے یا علی گر یاد ہو جائے، اگر اہل وطن نام علی لے کر بڑھے محسن، میرا ایمان ہے کشمیر تک آزاد ہو جائے۔ صفحہ نمبر ہے 23 اور عنوان ہے حضرت ابو طالب علیہ السلام۔ عنوان سے جیسا کہ ظاہر ہو رہا ہے کہ حضرت ابو طالب علیہ السلام کی شان میں قصیدہ ہے، آئیے بیان کرتے ہیں۔ اسرار معارف کا گلستاں ابو طالب، ایمان کے ہر دور کا درماں ابو طالب، تخت دل ہستی کا سلیماں ابو طالب، ہر دور میں سرچشمہ ایماں ابو طالب، ہر غم سے جو اس کو ابو طالب نہ بچاتا، اسلام تیرا ٹھوکریں کھاتا نظر آتا، شادابی گلزار پیمبر ابو طالب، احسان و ثقافت کا سمندر ابو طالب، رتبے میں ہے کعبے کے برابر ابو طالب، تقدیس میں کعبے سے بھی بڑھ کر ابو طالب، جھکتی ہے جبیں جس پر تیرے فکر و نظر کی، ہے جائے ولادت ابو طالب کے پسر کی، حیراں ابو طالب کی انا پر ہے ملک تک، عمران کے مدارج کی رسائی ہے فلک تک، ہے روشنی قلب و نظر اس کی جھلک تک، طوفان مصائب میں بھی جھپکی نہ پلک تک، خوشبو ہے رواں جس کی ہر ایک دل کی کلی میں، کھیلا ہے وہی دین ابو طالب کی گلی میں، جو خون ابو طالب کے عزائم کی عطا ہو، وہ خون بھلا کیسے رگے دین سے جدا ہو، جس طور سے احسان ابو طالب نے کیا ہو، ممکن نہیں اسلام سے یہ قرض ادا ہو، اس پر بھی یہ فتویٰ کہ اسے دین سے قد ہے، یہ منکر عمران کا فقط بغض و حسد ہے، کر یاد وہ شعب ابی طالب کا زمانہ، جذبے کے شراروں کو ہواؤں سے لڑانا، وہ عزم و جلال رخ عمران کا فسانہ، ہر رات پیمبر کو مصائب سے بچانا،
اس طور کا دنیا میں کوئی باپ دکھا دے جو موت کے بستر پہ بھی بیٹوں کو سلا دے۔ تم لوگ مسلمان جو ہوئے کچھ نہیں کہتے، تم دائی ایماں جو ہوئے کچھ نہیں کہتے، تقدیر کے ساماں جو ہوئے کچھ نہیں کہتے، ہاں دشمن عمران جو ہوئے کچھ نہیں کہتے۔ چاہو تو دلیروں کو بھی حجرے میں بٹھا دو، بزدل کو مگر فاتح کونین بنا دو۔ اللہ کے گھر کا جو نگہباں ہو وہ کافر، جو حق کے لیے اتنا پریشان ہو وہ کافر، جو عرش مولا کا مسلمان ہو وہ کافر، ایمان نہیں جو محسن ایمان ہو وہ کافر۔ اس بات پہ کیوں کوئی پریشان نہیں ہوتا، ایمان کا پدر منکر ایمان نہیں ہوتا۔ جب فہم نے بدلا کبھی تشکیک کا قلب، جب لفظ نے چھینی گئی جاگیر مطالب، جب فکر کی دنیا پہ جہالت ہوئی غالب، اسلام پکارا ابو طالب ابو طالب۔ خود حق کے لیے حق ہی پریشان نظر آیا، باطل کے مقابل میں بھی عمران نظر آیا۔ قندیل چراغ رخ احمد ابو طالب، ایمان سے ایمان کی ابجد ابو طالب، باطل کے لیے ضربت عزت ابو طالب، ہر مملکت دین کی ہے سرحد ابو طالب۔ دستار پیمبر کو جو عمران نہ بچاتا، ہر سمت سقیفہ ہی سقیفہ نظر آتا۔ صفحہ نمبر ہے 26 اور عنوان ہے 13 رجب۔ ہر سو رواں ہوائے خمار ترب ہے آج، باب قبول واں ہے مرادوں کی شب ہے آج۔ دل میں خوشی سرور نظر میں عجب ہے آج، ساقی مجھے نہ چھیڑ 13 رجب ہے آج۔ رخ سے نقاب اٹھا کے نوید ظہور دے، حاضر ہے دل کا جام شراب طہور دے۔ وہ میں پلا کے جس سے طبیعت ہری رہے، نس نس میں ان نما کی صبوحی بھری رہے۔ قائم سدا جہاں میں تیری دل بری رہے، آنکھوں کے سامنے یہ سراہی دھری رہے۔ جو بادہ کش ولا کا نشہ قلب پہ ٹال دے، للہ اپنی بزم سے اس کو نکال دے۔ وہ میں پلا کے جس میں نبوت کی بو ملے، جس کے نشے میں حسن امامت کی خو ملے۔ آدم کو جس سے کھوئی ہوئی آبرو ملے، میں بھی پیوں تو مجھ کو خدا روبرو ملے۔ وہ میں کہ جس میں صبح ازل کا سرور ہو، وہ میں کہ جس میں آل محمد کا نور ہو۔ وہ میں جو مصطفیٰ نے کسا میں چھپا کے پی، وہ فاطمہ نے اپنی حیا میں ملا کے پی۔ حسنین و مرتضیٰ نے جو محفل سجا کے پی، جبرائیل نے فلک سے زمیں پہ جو آ کے پی۔ جس کا نشہ نجات کا سامان ہو گیا، سلمان پی کے فخر سلیمان ہو گیا۔ عیسیٰ نے پی تو اس کو مسیحائی مل گئی، موسیٰ کو اپنے رب کی شناسائی مل گئی۔ داؤد کو بھی طاقت گویائی مل گئی، یعقوب نے جو پی اسے بینائی مل گئی۔ وہ میں جس کا کیف دلوں میں اتر گیا، یوسف نے پی تو چاند سا مکھڑا نکھر گیا۔ قیمت میں خلد سے بھی جو برتر ہے وہ شراب، جس کا نشہ نماز سے بہتر ہے وہ شراب۔ جو حسن قد و خال پیمبر ہے وہ شراب، جو مدعائے قمبر و بوذر ہے وہ شراب۔ جس کا سرور فکر بشر کا غرور ہے، جس کے نشے کی موج سرے کوہ طور ہے۔ وہ میں کہ جس سے دل کو شعور بشر ملے، جس کے بس ایک گھونٹ سے جنت میں گھر ملے۔ جس کے نشے میں شہر نبوت کا در ملے، جس کے سب دلوں کا دعا کو اثر ملے۔ ایک رند کائنات میں بے باک ہو گیا، بہلول پی کے صاحب ادراک ہو گیا۔ وہ میں پلا کے ٹوٹ کے جس پر ملک پڑیں، جس کے نشے کے رنگ اڑیں عرش تک پڑیں۔ رندوں پہ اولیاء کے زمانے کو شک پڑیں،
आए मुनाफिकों में तो सागिर छलक पड़ें, कंकर पे जिसकी झपट भी पड़ जाए दूर करे, कंकर पे जिसकी छींट भी पड़ जाए दूर करे, वो मैं जो आसियों को भी एक पल में हुर करे, जिसका सुरूर ज़ामिने जन्नत है वो शराब, जो वाक़िफ़े मिजाज शरीयत है वो शराब, जो रमज़े कुल कफ़ा की हकीकत है वो शराब, जिसका खुमार अजर रिसालत है वो शराब, ऐसी पिला के सारा जहां डोलने लगे, नौके सिना पे जिसका नशा बोलने लगे, जिसकी नज़ीर मिल न सके शश जहात में, तेरे सिवा कहीं न मिले कायनात में, भर दे अबद का रंग बशर की हयात में, वो मैं जो आफताब उगलती है रात में, वो मैं जो है गिलाफ हरम में छनी हुई, जो अर्श पर है दस्ते खुदा से बनी हुई, रिंदों को आज जिद है तेरी दिलबरी खुले, राज़े जुनून व ग़याते शोला सरी खुले, ये क्या कि मैं कदे का फसूं सरसरी खुले, एक दर ना खोल आज तो 12 दरी खुले, तिलछट न दे कि रिंद पे खुल्दो अदन के हैं, अदना से हैं गुलाम मगर पंजे तन के हैं, मैं चाहता हूँ आज नया एहतमाम हो, यासीन की शराब हो ताहा का जाम हो, फूटे सहर दिलों में तो आँखों में शाम हो, हर रंग के लबों पे खुदा का कलाम हो, हर दिल से आज बुग़्ज़ का कांटा निकाल दे, बख बख करके कोई तो जहन्नुम में डाल दे, बख बख करे कोई तो जहन्नुम में डाल दे, सागिर में हल अता की किरण घोल कर पिला, सर पर लिवाए हम खुदा खोल कर पिला, चुप चुप सा क्यों है आज तो हंस बोल कर पिला, रिंदों का ज़र्फ पूरी तरह तोल कर पिला, सागिर में आज इतनी मुक़द्दस शराब हो, पी लें गुनाहगार तो हज का सवाब हो, सागिर उठा छाई घटा झूम झूम कर, आई हवा नजफ के दरीचों को चूम कर, साकी हरी में दिल में मुनव्वर नुजूम कर, रिंदों को वाक़िफ़े दरे बाबे उलूम कर, हमको पिला वही जो वेला की शराब हो, कम ज़र्फ़ बादा ख्वार का खाना ख़राब हो, खोल ऐसा मैकदा जो हर्म से भी कम न हो, जिसकी हदों पे बंदिशे लौहो कलम न हो, जिसमें मुनाफ़क़त का फसूम मोहतरम न हो, सागिर तुराब का हो कोई जामे जम न हो, हमरा तो रहे तो कोई रंजो गम न नहीं, वरना तेरे फ़कीर सिकंदर से कम नहीं, साकी तू मिल गया तो गमे जां की रुत टली, गुंचे निखर गए हैं खिली है कली कली, महकी हुई है शहर तसव्वुर की हर गली, वो देख सज रहा है ज़चा खानाए अली, मसरूफ़ एहतमाम ज़बी व खलील हैं, जारोब कश के रूप में वो जिब्राईल हैं, हूरों के गेसुओं से मुसल्ले बने हुए, फिर इन पे कहकशां के सितारे चुने हुए, मौजे दुरूद में वो मलक सर धुने हुए, पहले नहीं ये गीत किसी के सुने हुए, रुतबा मिला वो महफिल सिदरा जबीन को, झुक झुक के आसमान ने देखा ज़मीन को, आदम बिछा रहा है दुआओं की चांदनी, अय्यूब अपने सब्र से करता है रोशनी, है आबदारे नूह सा इंसान का नजी, आया है खिज़्र साथ लिए खुम्स जिंदगी, याकूब भी है आँख की मस्ती लिए हुए, यूसुफ है साथ मशले हस्ती लिए हुए, हर सू रिदाए अब्रे करम है तनी हुई, ज़र्रों की आफ़ताबे फलक से ठनी हुई, शबनम बरस रही है शफ़क़ में छनी हुई, मक्का की सरज़मी है मौल्ला बनी हुई, आई है कौन देखने इस एहतमाम को, झुकने लगी है मरियम व हव्वा सलाम को, आए हैं बहरे दीद 1.25 लाख अम्बिया, अव्वल अब्बुल बशर हैं तो आखिर है मुस्तफ़ा,
ہر سمت انبیاء ہیں تو ایک سمت اولیاء، دونوں کے درمیاں ہے عمران کا قافلہ۔ بلقیس ایک طرف ہو سلیمان خیال کر، بنت اسد چلی ہے ردا کو سنبھال کر۔ وہ انبیاء کا قافلہ ایک دم ٹھہر گیا، ہر سو ہے شور سلمہا ورد مرحبا۔ سب سے الگ کھڑے ہیں وہ سردار انبیاء، بنت اسد چلی ہے سوئے خانہ خدا۔ ساتھ یہی ہے شاہد حق کے شہود کی، ذروں سے آ رہی ہیں صدائیں درود کی۔ بنت اسد چلی ہیں صدائیں لیے ہوئے، ہونٹوں پہ باوقار دعائیں لیے ہوئے، آنکھوں میں اوج حق کی رضائیں لیے ہوئے، قدموں میں انبیاء کی ادائیں لیے ہوئے۔ چہرے پہ عکس موج ادب کا سرور ہے، پہلو میں ان کی پہلی امامت کا نور ہے۔ لیکن در حرم تو مقفل ہے اس گھڑی، بنت اسد یہ دیکھ کے واپس پلٹ پڑی۔ نازل ہوئی فلک سے وہ الہام کی لڑی، آئی صدا نہ جا گل عصمت کی پنکھڑی۔ دیوار در بنے کے زمانے میں دھوم ہو، ظاہر کمال مادر باب علوم ہو۔ ساقی نہ چھیڑ ہے یہی آغاز امتحاں، دھڑکن زمیں کی چپ ہے تو ساکت ہے آسماں۔ خاموش اے قیامت ہنگامہ جہاں، کعبے میں جا رہی ہے وہ ایک بت شکن کی ماں۔ قرآن بندگی کی تلاوت کا وقت ہے، جاگو طلوع شمس امامت کا وقت ہے۔ جاگ اے ضمیر جاگ کے جاگے ہیں تیرے بھاگ، تارے نفس کو چھیڑ کے چھیڑا ہوا نے راگ۔ خوش ہو گئی زمیں کہ اسے مل گیا سہاگ، ساقی شراب لا کے بجھے تشنگی کی آگ۔ ساقی شراب لا کے بجھے تشنگی کی آگ۔ ظلمات دو جہاں کی ردا چاک ہو گئی، نازل ہوئے علی تو فضا پاک ہو گئی۔ بنت اسد کی گود سے ابھرا ایک آفتاب، ہاں ایک تراب، تجھ کو مبارک ہو بو تراب۔ کوثر چھلک ذرا تیرا ساقی ہے لاجواب، بطحا کی سرزمین سلامت یہ انقلاب۔ عمران جھومتے ہیں کہ زہرا جبیں تو ہے، اب خوش ہے مصطفیٰ کہ کوئی جانشیں تو ہے۔ عمران جھومتے ہیں زہرا جبیں تو ہے، اب خوش ہے مصطفیٰ کہ کوئی جانشیں تو ہے۔ آدم ہے خوش کہ اس کی دعا کو اثر ملا، عیسیٰ ہے رقص میں کہ کوئی چارہ ملا۔ ایوب کو بھی صبر کا شیریں ثمر ملا، یوسف کو اپنے حسن کا پیمبر ملا۔ مسرور ہے فضا کوئی محشر بپا نہ ہو، سہمے ہوئے ہیں بت کے حقیقی خدا نہ ہو۔ ترتیب خال و خد سے نمایاں ہے برتری، پیکر کے پنکھ پہ نچھاور دلاوری۔ چہرے پہ وہ سکون کے نازاں پیمبری، آنکھوں میں وہ غرور کے حیراں ہے داوری۔ آئی ہے ایک بات ہی اب تک قیاس میں، خوشبو ہے داوری کی بشر کے لباس میں۔ ساقی شراب لا کے طبیعت مچل گئی، لغزش میرے شعور کی مستی میں ڈھل گئی۔ نبض قلم بہکنے لگی تھی سنبھل گئی، رنگینیوں کو دیکھ کے نیت بدل گئی۔ تجھ پر رموز رونق ہستی عیاں کروں، کچھ پی کے مدحت شہ دوراں بیاں کروں۔ مولا علی شعور بشر فکر ارجمند، ڈالی ہے جس کی سوچ نے افلاک پر کمند۔ وہ جس کا مرتبہ نبی آدم سے ہے بلند، چھڑکا ہے جس نے موت کے چہرے پہ زہر قند۔ جو نقطۂ عروج فروع و اصول تھا، بستر پہ سو گیا تو مکمل رسول تھا۔ ایسا کریم کہ جس کے کریم کی نہ حد ملے،
ایسا علیم علم کو جس سے مدد ملے، ایسا عظیم جس کی ادا میں عہد ملے، ایسا سلیم جس میں شعور صمد ملے، دنیا و دین میں جس کو وہ نام و نسب ملا، دنیا و دین میں جس کو وہ نام و نسب ملا، خالق کی بارگاہ سے حیدر لقب ملا، کشور کشائے فکر شجاعت کا باغ پن، صابر سخی کریم رضا جو وہ بت شکن، نانے جویں کا ناز قناعت کی انجمن، دل کا سرور جرت و احساس کی بفن، جس کا وجود قدرت حق کی دلیل تھا، جس کا شعور بوسہ گاہے جبرائیل تھا، خیبر کشا یقین کا پیکر وہ بو تراب، تاریخ کی جبیں وہ فتح مبین کا باب، سرچشمہ نجات بشر جس کا اضطراب، جس کے وجود سے ہے رخ دین کی آب و تاب، جس کا کرم جہاں کے لیے عام ہو گیا، خطروں کو اوڑھ کر جو سر شام سو گیا، وہ جس کے فرق ناز پہ کش تھا بقا کا تاج، وہ بوتراب شمس و قمر سے جو لے خراج، وہ خلق اقتدار و ثقافت کا امتزاج، جس کی زمین پہ رہ کے فلک پہ کیا تھا راج، جس نے زمین پہ رہ کے فلک پہ کیا تھا راج، سلطانی بہشت بری کی نوید لی، ایک ضرب سے جہاں کی عبادت خرید لی، وہ دین کی سلطنت میں شرافت کا تاجدار، وہ مظہر جلال خداوند روزگار، وہ بوریہ نشیں، وہ شہ کہکشاں سوار، وہ بندہ خدا، وہ خدائی کا افتخار، جس کے قلم کی نوق بلاغت کی راہ کی تھی، جس کے علم کی چھاؤں رسالت پناہ تھی، جس نے ہوا کی زد پہ منور کیے چراغ، جس کے یقین نے توڑ دیے جہل کے ایاغ، جس نے بہم کیے تھے رموز دل و دماغ، وہ پھول جس سے تب رسالت تھی باغ باغ، جس کے لہو سے چہرہ ہستی نکھر گیا، وہ نقش جو دلوں کی تہوں میں اتر گیا۔